दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, जैद का दर्द सर का जाए, यही लगी मेरी आस। अब इस पर मिर्जा ने तमस्खुर करते हुए और इसका इस्तेहजा करते हुए बहुत सारी बातें की हैं। मुफ्ती साहब को तो चाहिए था कि आपको बताते कि आप घुटनों पे हाथ रख के पढ़े दादा साहब की घोड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन हजरात, मिर्जा मोहम्मद अली इंजीनियर ने सैयदी आला हज़रत अशा इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक्र पर जो एतराज़ात किए हैं, इमाम जलाली ज़ीदा शरफ़ुहू का नाम लेकर उसने कहा कि ये मेरे 12 फाइनल पॉइंट हैं, इनका जवाब दे दिया जाए। पहला पॉइंट उसका अकीदा बरकत और तबर्रुक के लिहाज से था, जिसके अंदर उसने गैर नबी के तबर्रुक का इनकार किया। बिहम्दिल्लाहि ताला हमने सहाबा, ताबईन, तबे ताबीन और औलिया कामलीन और मुहद्दिसीन के हवाला जात से ये बात साबित की कि गैर नबी में भी बरकत और तबर्रुक का नजरिया रखा जा सकता है। दर्जे के लिहाज से उनमें भी बरकत होती है अल्लाह के फजल करम से। इन हवाला जात का अभी तक मिर्जा के पास कोई जवाब नहीं, ना ही उसके हवारियों की तरफ से कोई जवाब आया है। इसी पॉइंट पर मजीद तबसरा करते हुए उसने एक और बात को छेड़ा, जो है झाड़ फूंक, दम वगैरह। मिर्जा ने इस पर हर्जा सराई करते हुए कहा है कि अमीर अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया ने एक दम बताया है, दादा साहब की घोड़ी वही अंधेरी रात। दर्द की जगह पर हाथ रख दे और पढ़े दादा साहिब की घोड़ी। ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, फुला का दर्द, फुला की जगह नाम ले, फुला का दर्द फुला जगह का, मसलन जैद का दर्द सर का जाए, सर पे आप दम करना चाहते हैं तो यूं कहें दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, जैद का दर्द सर का जाए, यही लगी मेरी आस। ये पढ़कर 3 मरतबा पढ़े और दम कर दे। अब इस पर मिर्जा ने तमस्खुर करते हुए और इसका इस्तेहजा करते हुए बहुत सारी बातें की हैं। डॉक्टर ने कहा था कि आपने कुर्सी पे बैठ के खाना खाना है। मुफ्ती साहब को तो चाहिए था कि आपको बताते कि आप घुटनों पे हाथ रख के पढ़े दादा साहब की घोड़ी। हाँ, यही सिखाया ना इन्होंने हमें। तो दरअसल उसका मकसद यही था कि ये जो दम दरूद किया जाता है, झाड़ फूंक किया जाता है, इस पर जबान चलाई जाए और उम्मत का जो शुरू से तसलसल चल रहा है उसके खिलाफ हर्जा सराई की जाए। तो आज हम अल्लाह के फजल करम से उसके इस मकरूह फरेब का भी पर्दा कर देना चाहते हैं कि ये दम वगैरह करना ये अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अता करदा तरीका है और 15 सदियों से उम्मत में राइज रहा है। लिहाजा आज इसके बारे में तशकीक पैदा करना या इसको किसी तरह भी डैमेज करने की कोशिश करना 15 सदियों की मुखालफत करना है। सबसे पहले इसके जवाब पर मैं बुखारी शरीफ की हदीस शरीफ आपके सामने रखता हूँ। बुखारी शरीफ के अंदर यह हदीस शरीफ 2276 नंबर पर मौजूद है, बल्कि बुखारी शरीफ में यह हदीस शरीफ 4 मकामात पर मौजूद है। हदीस का नंबर 5007 है, 5736 है और 5749 है। इसी तरह यही हदीस शरीफ मुस्लिम शरीफ के अंदर भी मौजूद है और मुस्लिम शरीफ के अंदर सफ़ा नंबर 868 पर हदीस का नंबर 2201 है और तकरीबन 4 मरतबा मुस्लिम शरीफ में भी ये हदीस शरीफ मौजूद है। तो आप अंदाजा करें कि एक हदीस शरीफ मुस्लिम शरीफ में भी 4 मरतबा है और तकरीबन बुखारी शरीफ में भी 4 मरतबा है। और बुखारी मुस्लिम की जो हदीस शरीफ होती है मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस होती है और उसकी कितनी मजबूती होती है इसका अंदाजा हर साहिब इल्म को है। हजरत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हैं, वो कहते हैं कि सहाबा इकराम का एक ग्रोह एक कबीले में गया। उन कबीले वालों ने इनकी मेहमान नवाजी नहीं की है, लेकिन हुआ क्या कि उस कबीले के सरदार को किसी मूजी जानवर ने काट लिया, जिसकी जहर का असर उसे हुआ। उन्होंने बड़ा इलाज मुआवजा किया लेकिन कोई असर नहीं हुआ। तो उन लोगों ने कहा ये सहाबा इकराम आए हुए हैं, इनसे पूछते हैं कि इनके पास कोई इलाज है या नहीं है। हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, उन्होंने जब सहाबा से कहा कि आपके पास कोई इलाज है तो सहाबा ने कहा कि हम इलाज कर देंगे, लेकिन चूंकि आपने हमारी मेहमान नवाजी नहीं की है तो इसके बदले में कुछ हम लेंगे, तो एक बकरियों का हिस्सा हमारे लिए मुकर्रर करो। उन्होंने कहा ठीक है। अब सहाबा ने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़कर सूरह फातिहा शरीफ पढ़ के उनको दम कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको शिफा दी। उन्होंने वो बकरियां सहाबा के हवाले की जिनका वादा किया था। अब सहाबा ने वो बकरियां आपस में तकसीम नहीं की। सहाबा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाएंगे वो फैसला हमारे लिए तस्लीम होगा। अब जब सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए तो आका अलैहि सलातो वस्सलाम ने रद्द नहीं किया कि तुमने दम क्यों किया, ये दम ठीक नहीं है माज़अल्लाह, या तुमने बकरियां क्यों नहीं। नहीं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बरकरार रखा, इसको तस्लीम किया। बल्कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमने ये बिल्कुल सही किया है, बिल्कुल दुरुस्त किया है। और आगे फरमाया वद्रिबू ली माअकुम सहमा, मेरा हिस्सा भी साइड पे कर दो, यानी जो बकरियां तुमने दम करने के इवज में ली उसमें से मेरा हिस्सा भी निकाल दो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल मुबारक से पता चला कि दम करना भी दुरुस्त है और उससे अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फजल भी होता है, रहमत भी होती है और बंदे को शिफा मिलती है। तो ये बुखारी शरीफ में और मुस्लिम शरीफ में 4 मकामात पर हदीस शरीफ मौजूद है। इतनी मजबूत हदीस शरीफ है जिससे पता चलता है कि दम करना करवाना ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अता करदा तरीका है।
इसी तरह दूसरे मुकाम पर बुखारी शरीफ के अंदर ही सफ़ा नंबर 948 पर हदीस का नंबर है 5016, और मुस्लिम शरीफ के अंदर सफ़ा नंबर 866 पर और हदीस शरीफ का नंबर है 2192। ये हदीस शरीफ भी अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तफ़क़ुन अलैह है, और बुखारी शरीफ में तकरीबन 5 मरतबा ये हदीस शरीफ आई है, और मुस्लिम शरीफ के अंदर तकरीबन 3 मरतबा ये हदीस शरीफ आई है। इतनी मजबूत हदीस है। इस पर है कि सय्यदा तय्यबा ताहिरा उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जिस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत मुबारक में कुछ तगय्युर आया तो मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दम किया करती थी। अब सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा दम फरमाती हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दम फरमाती हैं, तो यहां पर भी मेरे नबी ने मना नहीं फरमाया, बल्कि वो कहती है कि मैं दम करती थी और अपने हाथ की बजाय नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही हाथ मुबारक आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुनव्वर पर रख देती, ताकि उनके हाथ की जो बरकत है वो हमारे हाथ से ज्यादा है और उस बरकत से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तंदुरुस्त हो जाए। अब ये मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, बुखारी में मौजूद है, लफ्ज है वह अमसाउ अन्हु बियदिही रजा बरकतिहा, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से ही उनके जिस्म मुनव्वर को मस करती बरकत की उम्मीद से कि इसमें बरकत होगी और सरकार को अल्लाह तबारक व तआला सेहतियाबी अता फरमाएगा। और एक रिवायत में लफ्ज ये है लिअन्नहा कानत आज़म बरकतम मिन यदी, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना हाथ मुबारक ही उनके ही जिस्म मुनव्वर पर मैं इसलिए रखती कि एक है मेरे हाथ की बरकत, एक है मुस्तफ़ा जान रहमत के हाथ की बरकत, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ की बरकत वो ज्यादा है, तो इस वास्ते मैं ऐसा करती। तो इससे ये भी पता चला कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाबरकत हैं, हर उस बाबरकत है, और सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा भी बाबरकत है, लेकिन बरकत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आज़म है, वो अरफा वाला है, वो ज्यादा है। तो इससे भी पता चला कि दम करना और दम करवाना ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है, और ये बुखारी मुस्लिम में मुतअद्दिद मरतबा रिवायात मौजूद है। अब मसला अगला आता है कि दम किन अल्फाज के साथ होना चाहिए, वो कौन से लफ्ज हों जिनके जरिए दम किया जा सकता है। तो इसमें अर्ज ये है कि जब तक ऐसे अल्फाज ना हो जो कुरान और सुन्नत के मुखालिफ हो, दम किया जा सकता है। इस सिलसिले में ये सही मुस्लिम शरीफ है, इसका सफ़ा नंबर 868 है, और हदीस शरीफ का नंबर 2200 है, इसमें भी मौजूद है, और इसके साथ साथ सुनन अबी दाऊद शरीफ, इसके अंदर सफ़ा नंबर 612 है, और हदीस शरीफ का नंबर 3886 है। इसी के साथ ही मुस्तदरक लिल हाकिम, इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह की इसकी चौथी जिल्द है, और सफ़ा नंबर 236 है, और हदीस का नंबर 7485 है। इन 3 हदीस की मजबूत किताबों में यह रिवायत मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा ने अर्ज किया कि हम ज़माना जहालियत में यूं यूं दम किया करते थे, तो सरकार ने फरमाया जो कुछ तुम दम करते थे मेरे सामने पेश करो, क्या दम करते थे। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला बास बिर्रुका मा लम यकुन फीही शिरकुन, जब तक कोई शिरकिया लफ्ज ना हो दम करने में कोई हरज नहीं है। दम हर उस लफ्ज से हो सकता है, हर उस कलमे से हो सकता है, हर उस कलाम से हो सकता है जिसमें कुफ्र, शिरक और बदमज़हबी के अल्फाज मौजूद ना हो, जिससे शरीयत का कोई मसला खराब ना होता हो। तो जनाब ये तो महबूब दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम इसकी इजाजत दे दी है, दम किसी भी लफ्ज से हो सकता है। अब इस हदीस शरीफ को पेश नजर रख के अगर बुजुर्गान दीन के कोई मुजर्रब जुमले बोल दिए जाए तो इसमें क्या हरज है, वो कुरान और सुन्नत के मुखालिफ तो नहीं है। यही जुमला ले लीजिए दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, तो इसमें कौन सा ऐसा लफ्ज है जो माज़अल्लाह कुरान और सुन्नत के खिलाफ है या जिससे शिरक और कुफर निकलता है। जब नहीं निकलता तो ये तो हदीस शरीफ की रोशनी में बिल्कुल जायज है, दुरुस्त है। बल्कि उलमा किराम ने शराइत बयान की है कि जो दम करना है, जो तवीज़ देना, उसकी कुछ शर्तें हैं, उन शर्तों को भी देखा जाए तो दम का जवाज निकलता है, अल्फाज जो भी हों, बस कुफ्र शिरक वाले या गुमराही वाले अल्फाज ना हों। इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने, जिनका सन वफ़ात 852 हिजरी है, फतहुल बारी शरीफ की जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 195 पर लिखते हैं, यही इमाम अपनी दूसरी किताब मवाहिबुल दुनिया में लिखते हैं, और इसी की शरह करते हुए इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी बिन यूसुफ अज़्ज़ुरक़ानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका सन वफ़ात 1122 हिजरी है, वो शरह ज़ुरक़ानी शरीफ में जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 377 पे लिखते हैं, और इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब के अंदर जामे सगीर में नकल करते हैं, और उसी की शरह में इमाम ज़ैनुद्दीन मोहम्मद अब्दुर रऊफ मनावी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका सन वफ़ात 1031 हिजरी है, फैज़ुल क़दीर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 558 और हदीस नंबर 1152 पर लिखते हैं। ये जलीलुल क़द्र मुहद्दिसीन के अस्माए गिरामी और हवालाजात में आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, ये वो नहीं है जो सिर्फ सूफिया के नाम पर मशहूर हो या दम झाड़ फूंक के हवाले से मशहूर हो, बल्कि मुहद्दिसीन के तौर पर ये मशहूर है, और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अहादीस पे बड़ा बड़ा काम किया हुआ है। इनके तमाम हवालाजात आपके सामने अर्ज करता हूं कि इन्होंने लिखा है कि पूरी उम्मत का इस बात पे इत्तिफाक व इजमा है दम करना जायज है। 3 शर्तें हैं, 3 शर्तों के पाए जाने के वक्त दम करना बिल्कुल जायज है। पहली शर्त यह है कि जो भी दम किया जाए वो कलामुल्लाह से हो, या अल्लाह तबारक व तआला की सिफात से हो, या अल्लाह ताला के नाम लेकर दम किया जाए, इस पर किसी को कोई इख्तलाफ नहीं है। दूसरी शर्त यह है कि अरबी जबान में किया जाए, अगर अरबी जबान में नहीं, गैर अरबी में है, अजमी किसी भी जबान में है, तो उसके मानी पता होना चाहिए, उनकी समझ आनी चाहिए, उन अल्फाज का पता हो कि क्या दम हो रहा है। लिहाजा जब पता होगा तो दम करना दुरुस्त है, इस पर पूरी उम्मत का इजमा है। तो ये जो अल्फाज है दादा साहब की घोड़ी वही अंधेरी रात, आप ईमानदारी से बताएं
اس میں کون سا ایسا لفظ ہے جس کی سمجھ نہیں آتی؟ جب اس کے سارے لفظوں کی سمجھ آ رہی ہے تو پوری امت کا اجماع ہے یہ دم بالکل درست ہے۔ تیسری شرط یہ لگائی گئی ہے کہ عقیدہ اور نظریہ یہ ہونا چاہیے دم میں کر رہا ہوں، اثر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئے گا، شفا اللہ تعالیٰ ہی دے گا، اور یہ تو ہر چیز کے بارے میں ہے۔ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے دوائی لیتے ہیں، کوئی ٹیبلٹ دیتے ہیں، کوئی گولی لیتے ہیں، کوئی کیپسول لیتے ہیں، انجیکشن لگواتے ہیں، سیرپ لیتے ہیں، تو عقیدہ تو یہی ہوتا ہے یہ دوائی تو صرف ہیلا ہے، شفا من جانب اللہ ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ ہی عطا فرمائے گا۔ تو جناب اسی طرح تعویذ دھاگا دم کرتے ہوئے، جھاڑ پھونک کرتے ہوئے بھی یہی نظریہ ہوتا ہے کہ یہ الفاظ تو میں ادا کر رہا ہوں، شفا من جانب اللہ ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوگی۔ اور اگر یہ نظریہ نہ ہو تو پھر تو دوائی میں بھی کفر و شرک لازم آ جائے گا کہ بندہ دوائی کو سب کچھ مان لے، تو صرف پھر دم پر بات نہیں آئے گی۔ تو یہ تیسری شرط ہے۔ تو آپ بتائیں ان شرائط میں سے کس شرط کی نفی ہو رہی ہے یہ دادا صاحب کی گھوڑی کہنے سے؟ تو قرآن و سنت اجماع امت اس بات کو واضح کر رہی ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ جب بخاری مسلم کی احادیث، سنن ابی داؤد شریف، مستدرک للحاکم کی احادیث یہ بیان کر رہی ہیں کہ اس طرح کے دم میں کوئی حرج نہیں، اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے، تو پھر مرزا پلمبر جو 15 صدیوں پر پانی پھیرنا چاہتا ہے تو آپ اس کا اندازہ لگا لیں کہ یہ دین میں تشکیک پیدا کرنا چاہتا ہے، یہ ان 15 صدیوں کے بزرگان دین کو مشکوک بنانا چاہتا ہے، جس سے دین اسلام کا بہت بڑا نقصان لازم آتا ہے۔ اس کی یہ فکری آوارہ گردی ہے کہ یہ لوگوں کو اکابرین سے ہٹا کر اپنے پیچھے لگا رہا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا صحابہ کرام نے کبھی ایسے الفاظ کے ذریعے دم کیا جو قرآن کے غیر ہوں، قرآن کے علاوہ کئی الفاظ استعمال کر کے دم کیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، بالکل صحابہ کرام اس طرح کے دم کیا کرتے تھے۔ امام ابو عبداللہ محمد بن علی بن حسن جو حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے مشہور ہے، ان کا سن وفات 320 ہجری ہے، یعنی یہ 34 صدی کے امام ہیں، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 488 پر نقل کرتے ہیں، اور حدیث کا نمبر ہے 526 کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں مدینہ منورہ میں ایک شخصیت تھی جن کا نام تھا ابو مذکر، جس بندے کو بچھو کاٹ جاتا یہ اس کو دم کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو شفا عطا فرماتا۔ ایک دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے ابو مذکر تم کیا دم کرتے ہو، میرے سامنے پیش کرو۔ تو انہوں نے وہ دم پیش کیا۔ اب وہ الفاظ سنیے گا، شجۃ کرنیۃ ملحۃ بحر قفتن۔ جس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ الفاظ پیش کیے گئے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے منع نہیں فرمایا، رد نہیں کیا، بلکہ فرمایا یہ وہ الفاظ ہیں جن کا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے عوام سے وعدہ لیا تھا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کر دی، اس کو برقرار رکھا۔ اب اس سے ساری باتیں واضح ہوتی ہیں کہ یہ قرآن کے لفظ نہیں ہے، غیر قرآن کے، صحابی نے کیا ہے، سرکار نے تصدیق کر دی ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر اس طرح کے الفاظ ہوں جو قرآن کے نہ ہو تو ان کا تمسخر نہیں اڑانا چاہیے، ان کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، جس طرح کے یہ فرقہ جیلمیہ کے لوگ اور وہابیہ دیابنا اس کا اعتراض کر کے مذاق بھی اڑاتے ہیں۔ ایک بات یاد رہے کہ جس وقت مرزا پلمبر نے یہ بات کی کہ دیکھیں جی امیر اہل سنت نے کہا ہے کہ دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، اس کا مذاق اڑایا، تو وہابیوں اور دیوبندیوں نے بھی اس پر بڑی پوسٹیں کی اور انہوں نے بھی طوفان بدتمیزی برپا کیا۔ تو اس حوالے سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ روایت دیوبندیوں کے محدث انور شاہ کشمیری نے جامع ترمذی شریف کی شرح کرتے ہوئے بھی نقل کی ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 202 پر اسی حدیث کو نقل کیا اور اس سے استدلال کیا کہ دم کرنا بالکل جائز ہے۔ اگر مذاق اڑانا پھر اپنے بابے کا بھی اڑاؤ۔ اور غیر مقلدین وہابیہ کے امام نواب صدیق حسن خان بھوپالوی کی یہ میرے پاس کتاب ہے جس کا نام ہے کتاب التعویذات، اس کے صفحہ نمبر 54 پر بھی اس نے یہ روایت نقل کر کے اور مجمع الزوائد کے حوالے سے لکھا ہے کہ اس کی سند حسن ہے، اور کہا کہ اس کی سرکار نے تصدیق کی ہے، اور یہ بھی کہا کہ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ الفاظ کے معنی اگرچہ معلوم نہ ہوں لیکن تجربے سے ثابت ہو کوئی چیز تو اسے دم کرنا جائز ہوتا ہے، درست ہوتا ہے۔ تو الفاظ تو ہم نے پڑھ دیے، اب مرزا کی ذمہ داری یہ ہے کہ مرزا ان الفاظ کا ترجمہ کر دے اور ہو سکے تو طلباء کی آسانی کے لیے اس کی ترکیب بھی کر دے تاکہ یہ طلباء بھی اس سے معزوز ہو سکیں، جبکہ ہمیں نہیں لگتا مرزا صاحب یہ کام کر پائیں گے۔ تو اتنا تو ثابت ہو گیا حدیث شریف کے الفاظ سے بھی اور دیوبندیوں اور وہابیوں کی تصدیق سے بھی کہ وہ الفاظ جو قرآن کے نہیں ہیں ان سے بھی دم ہو سکتا ہے اور ان کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ اور مرزا صاحب سے ہم کہیں گے کہ آپ صرف اہل سنت پر ہی برچی تان کر دوڑ پڑتے ہیں، دیگر اطراف کی طرف بھی نظر ہونی چاہیے، ان کی طرف بھی جاؤ، ان کو تم اپنا کہہ لیتے ہو، ان کو تم کچھ کہتے نہیں ہو۔ ہمارا مقصد ان کے پیچھے ڈالنا نہیں ہے، تمہیں یہ بتانا ہے کہ جس بات پر تم زبان چلاتے ہو اس پر تو سارے کار بند ہیں، یہ کام تو سبھی کرتے آ رہے ہیں، اس پر تو سب کے اکابرین موجود ہیں، بلکہ 15 صدیاں موجود ہیں، کس کس کی طرف زبان چلاؤ گے؟ اور دوسروں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ آج اگر یہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کی طرف زبان چلا رہا ہے تو اس کی زبان سے دیگر کے بھی اکابر محفوظ نہیں ہوں گے۔ چلیں مزید تسلی کے لیے میں ایک دو حوالہ جات عرض کر دیتا ہوں۔ دیوبندی رشید احمد گنگوی کی سیرت میں عاشق الہی نے کتاب لکھی تذکرۃ الرشید، اس کی دوسری جلد کے اندر صفحہ نمبر 303 پر لکھا ہوا ہے کہ ایک بندے کے دانت درد کرتے ہوں، دار درد کرتی ہو تو اس پر کیا دم کرنا چاہیے۔ اب جو دیوبندی امیر اہل سنت کے ان الفاظ پر تبرہ کرتے ہیں اور یہ مرزا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی فکر پر اعتراض کرتا ہے، جلالی صاحب پر اعتراض کرتا ہے، امیر اہل سنت پر اعتراض کرتا ہے، وہ توجہ کر لیں۔ رشید احمد گنگوی نے کیا دم بتایا، کس دم کے ذریعے کہا؟ کہنے لگا کہ جس داڑھ کو درد ہوتی ہے، جس دانت کو درد ہوتا ہے وہاں پر ہاتھ رکھو اور یہ پڑھنا، ہم ایک تم 32 تمری ہمری کیسا ریس،
کہتا حضرت نے 32 کو مجھول پڑھا، 32 ہم ایک تم 32 ہمری تمری کیسا ریس. تو جناب اگر دم اس طرح ہو سکتا ہے کہ ہم ایک تم 32 ہمری تمری کیسا ریس، اس سے دم ہو سکتا ہے، تو پھر دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات سے بھی دم ہو سکتا ہے. تو زبان چلانی پھر ادھر بھی زبان چلاؤ. جبکہ بات اصل وہی ہے جو آگے جا کے رشید احمد گنگوی کے کھاتے لکھی گئی ہے، اور ہمیں اس عبارت سے مکمل اتفاق ہے. وہ لکھتے ہیں کہ بزرگوں کی زبان سے جس طرح الفاظ نکلتے ہیں خدا تعالیٰ اسی میں اثر دیتا ہے. جی جناب، جو بزرگان دین ہیں، جو اللہ کے مقربین ہیں، ان کی زبان مبارک سے جو الفاظ نکلتے ہیں اللہ تعالیٰ اسی میں شفا دے دیتا ہے، اسی سے اثر ہو جاتا ہے. لہٰذا الفاظ وہ ہونے چاہیے جو قرآن و سنت کے مخالف نہیں ہے، جو بھی ہوں اللہ تعالیٰ ان میں اثر دیتا ہے. تو یہ الحمدللہ ہم نے قرآن و سنت اور اکابرین امت بلکہ اجماع امت سے ثابت کر دیا ہے. اب کسی نے زبان چلانی ہے تو ان ادلہ کا جواب دے کر پھر زبان کھولے. دوسرے نمبر پر یہی نواب صدیق حسن خان بھوپالوی غیر مقلد وہابی، یہ وہابیوں کے نواب اور مجدد ہیں، انہوں نے اپنی کتاب التعویذات کے صفحہ نمبر 71 پر لکھا ہے کہ جب کسی دشمن کو زیر کرنا ہو، کسی دشمن سے تمہاری جنگ ہو جائے، تو اس دشمن کو زیر کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو کہتا ہے مٹھی میں مٹی لے اور اس پر پڑے سَيُحْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ. یہ پڑھ کر پھر کیا کرے، کہتا پھر آگے کہے الف جیم ہا زا تو، اور یہ دشمن پر پھینک دے تو یہ کامیاب ہو جائے گا، دشمن اس کو کوئی نقصان نہیں دے سکے گا. اور آگے لکھا یہ مجربات میں سے ہے، یہ تجربے سے ثابت ہے. تو جناب جب حروف تہجی الف جیم ہا زا تو پڑھ کر دم کرنے سے دشمن کو شکست ہو سکتی ہے، تو پھر دیگر الفاظ بول کے بھی درد کو دور کیا جا سکتا ہے. اگر تم کرو تو ٹھیک، ہمارے بزرگ کریں تو غلط، لیکن یہ یاد رکھیں کہ پھر اگر غلط کہنا تو سب کو غلط کہنا پڑے گا، اور یہ 15 صدیوں پر پانی پھرے گا. لگے ہاتھوں دیوبندیوں کے ایک اور حوالہ لے لیجئے کہ اشرف علی تھانوی نے اپنی کتاب امداد المشتاق کے صفحہ نمبر 124 پہ لکھا ہے، اور شمائم امدادیہ کے صفحہ نمبر 85 پر بھی یہ موجود ہے کہ ایک ہندو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے پاس آیا اور اس نے آ کے تعویذ مانگا کہ اولاد نہیں ہوتی، کوئی تعویذ دیں. تو انہوں نے ایک تعویذ دے دیا. پہلے اس کی جو حاملہ عورت تھی اس کو پہنایا گیا، پھر جب بچہ پیدا ہوا تو بچے کو پہنا دیا گیا. کہتے لڑکا پیدا ہوا اس تعویذ کی برکت سے. اچھا وہ لڑکا پیدا ہوا، اب ہندوؤں نے اس کو آر دلانا شروع کر دی، تم نے تعویذ پہن لیا، تم نے یہ کر لیا وہ کر لیا. تو اس نے ہندوؤں کے کہنے پر اس ہندو نے تعویذ اتارا اور کھول کے دیکھا. اب جب کھولا اس میں کیا لکھا ہوا تھا، یہ دیوبندیوں کی 2 کتابوں میں موجود ہے. کیا لکھا ہوا تھا، اگر دادا صاحب کی گھوڑی پر اعتراض کرنا ہے اور اس کا مذاق اڑانا ہے اور تمام نظریہ دم اور جھاڑ پھونک پر حملہ کرنا ہے اور تمسخر اڑانا ہے، تو جناب پہلے حق یہ بنتا ہے کہ دیوبندی اپنے گھر کا خیال کریں اور اس کا مذاق اڑائیں. کہتا ہے تعویذ جب کھولا تو اس میں لکھا ہوا تھا اڑری پہ میری ساون آیا. تمہارے بزرگ اگر کسی کو اتنا لکھ کے دے دیں اڑری پہ میری ساون آیا، تو ہندو کے گھر بیٹا پیدا ہوتا ہے اور اس کو اتنا فائدہ ہو جاتا ہے. ہمارے اکابر مسلمان کو کہیں کہ تو اپنی درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ کے کہہ دے دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، تو اس پر تمسخر ہے. تو یہ جو پمیریاں اڑ رہی ہیں اس کا کیا کرنا ہے. کہتے جب اس نے تعویذ کھولا یہ اڑری پہ میری ساون آیا پڑا، تعویذ پھینک دیا. اب پھینک دیا پھر کیا ہوا، کہتے ایک جگہ نہانے گیا ڈوب کے مر گیا. جناب آپ کے تعویذ کی اگر اس طرح کے پمیری کی اگر قدر نہ کی جائے تو بندہ ڈوب کے مر جاتا ہے. دوسری طرف تم چھوٹے موٹے الفاظ پر ہی زبان چلا دیتے ہو، تو اس واسطے پہلے اپنے گھر کی فکر کرو. پھر پلمبر صاحب سے عرض ہے کہ جناب آپ تو تان کے بیٹھے ہوئے اہل سنت کی طرف، یہ صرف اہل سنت ہی زخمی نہیں ہوں گے، یہ گولہ باری صرف اہل سنت پہ نہیں ہوگی، دیگر پر بھی ہوگی، بلکہ جو ہم نے حوالہ جات دے دیے اس کی روشنی میں پوری امت پر ہوگی، اجماع امت پر ہوگی. پھر آخری بات کر کے میں اجازت چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ غیر مقلدین وہابیہ کے نواب صدیق حسن خان بھوپالی نے کتاب التعویذات کی صفحہ نمبر 134 پہ لکھا ہے کہ جس بندے کو جن لگ جاتا، سایہ پڑ جاتا یا شیطان جس پر قبضہ کر جاتا، تو ہمارے امام ابن تیمیہ صاحب اس کے پاس جاتے اور اس کو کہتے کہ اس بندے کو چھوڑ کے بھاگ جا. جن یا شیطان کو کہتے اس کو چھوڑ کے بھاگ جا ورنہ تجھ پہ فتویٰ لگا دوں گا. اور اتنی سنتے ہی جن بھاگ جاتا. اچھا تمہارے بابے صرف اتنی تڑی لگا دیں کہ میں فتویٰ لگاؤں گا، وہ بھاگ جائے، اس بندے کو شفا مل جائے، تو ادھر کوئی دم پڑ دے تو شفا نہیں ہو سکتی. پھر اگلی بات جو ہے وہ یہ کہتا ہے اثر یہاں تک پہنچا کہ جب کسی بندے کو جن لگ جاتا یا شیطان آ جاتا، اس کے سامنے صرف ابن تیمیہ کا نام لیا جاتا اور جن شیطان بھاگ جاتا، بندے کو شفا مل جاتی، وہ ٹھیک ہو جاتا. تو ہم اتنا کہنا چاہتے ہیں، ابن تیمیہ کو تو مرزا بھی مانتا ہے نا کہ اگر ابن تیمیہ کا نام لینے سے کسی کو شفا مل جاتی ہے، اس کو جن لگا ہوا ہو یا شیطان چمٹا ہوا ہو تو وہ چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے. تو جناب پھر بزرگوں کے الفاظ میں تاثیر ہوتی ہے، وہ جو کچھ کہہ دے اللہ تعالیٰ اس میں شفا دے دیتا ہے، اس میں اثر عطا فرما دیتا ہے. تو بحمداللہ تعالیٰ ہم نے بخاری مسلم کی احادیث سے، اجماع امت سے اور غیر مقلدین وہابیہ اور دیابنا کی کتابوں سے ثابت کر دیا ہے کہ بزرگان دین کی زبان میں تاثیر ہوتی ہے، وہ جو دم کر دیں اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے. شرط یہ ہے کہ وہ الفاظ قرآن و سنت کے مخالف نہ ہوں. بحمدللہ ہم نے اس کے پہلے اعتراض کا جواب بھی دیا، عقیدہ برکت اور تبرک کا، ابھی تک مرزے کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. اس نے اسی پہلے اعتراض کے ضمن میں دم جھاڑ پھونک پر حملہ کیا اور امیر اہل سنت
کا نام لے کر حملہ کیا، جبکہ اعتراض اس کے تھے کہ یہ جلالی صاحب پر میرے اعتراض ہے فکر اعلی حضرت کے حوالے سے، نام اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا، اعتراض جلالی صاحب کے نام کے، اور پھر آگے عمل امیر اہل سنت کا پیش کیا۔ تو ہم سبھی بزرگوں کو مانتے ہیں، تو ہم نے یہ جواب الحمدللہ دے دیے۔ اب مرزے کی ذمہ داری ہے، بلکہ ہمت ہے تو ان کو دلائل سے رد کر کے دکھائے، اور ہمارا یہ باوثوق دعویٰ ہے کہ مرزا ان دلائل کا جواب نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔